سلامتی ہم پر ہو اور اللہ کے نیک بندے پر ہو اور پھر اللہ نے اس امت کے لیے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے 50 نمازیں عطا فرمائی کہ یہ مسلمان ہر 24 گھنٹوں میں 50 نمازیں کیونکہ انسان کو پیدا کرنے کا مقصد ہی اللہ کی عبادت ہے رزق دینے والے اللہ ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد من يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين کہ جب انسان اللہ کی اطاعت میں لگے گا اور ہر وقت اللہ کی اطاعت کرے گا اللہ رزق کا انتظام کیسے ہوگا فرمایا میں تم سے روزی کموانا نہیں چاہتا اور میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کے سامنے تم کو اس کھانا پیش کر دو اللہ کو دے دو بلکہ رزق دینے والے اللہ تعالیٰ ہیں تو 50 نمازیں پڑھ دو تو موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کو کیا انعام اللہ نے دیا کہ 50 نماز کا کم کرواؤ میں نے امت کو آزمایا ہے کہ انسان بڑے کمزور ہیں وہ 50 نمازیں نہیں پڑھ سکتے احادیث میں آتا ہے کہ 9 دفعہ اللہ کے دربار میں حاضری ہوئی 45 نمازیں اللہ نے یہاں کم کر دی اور 5 نمازیں لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے جب 5 نمازیں رہ گئی اس پر بھی موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اور کم کروا لے حضور نے فرمایا اب تو مجھے بھی شرم آتی ہے کہ میری امت 5 نمازیں بھی نہ پڑھ سکے حضور 5 نمازیں لے کر آ رہے ہیں اللہ کی طرف سے ندا آئی اے پیارے نبی آپ کی امت نمازیں پاک پڑھے گی اور میں ان کو کم سے کم 50 نمازوں کا ثواب عطا کروں گا دوستو محترم مہمان بہت سے کے بھائی دوستو بزرگوں حاصل تو ہلو ایک ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم এই জন্য মেহনত করছে মানুষের একইন আর ইমান ঠিক হয় মেহনত করতে করতে 9-10 বছর অথবা 11 বছর পরে আল্লাহর পক্ষ থেকে নামাজের হুকুম আসে ইবাদাত বলতে যেরকম দাওয়াতের দ্বারা একইন পয়দা করা আর কলমার একই দিল ভিতর আসে বলতে এরপরে ইবাদাত বলতে নামাজ এরকম ইবাদাত যেদ্বারা মানুষের দিল ভিতর একইন পয়দা হয় তো আল্লাহ তালা হুজুর সাল্লাহ সাল্লামকে মেয়েরাজে ডাকছেন আর আল্লাহ সামনে হুজুর সাল্লাহ সাল্লাম التحيات لله والصلوات والطيبات যে আল্লাহ সামনে পেশ করছেন যে আমার শারীরিক যত ইবাদত আমার এরকম এরকম কাউন ইবাদত আর মালি সমস্ত ইবাদত আপনার জন্য আল্লাহর জন্য আল্লাহ সামনে পেশ করছেন তো আল্লাহ তালা হুজুর সাল্লাহ সাল্লামকে সালাম করছেন সালাম السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين یہ سلامتی ہم پر ہو اور اللہ کے نیک بندے پر ہو اور پھر اللہ نے اس امت کے لیے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے 50 نمازیں عطا فرمائی کہ یہ مسلمان ہر 24 گھنٹوں میں 50 نمازیں کیونکہ انسان کو پیدا کرنے کا مقصد ہی اللہ کی عبادت ہے رزق دینے والے اللہ ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد من يطعمون ان الله هو